अस्सलाम वालेकुम, रमज़ान करीम। और मैं हूं अहमद शाहीन और मैं हूं आपके साथ नीलम असलम। उम्मीद करती हूं आपका जो रमज़ान है वो अच्छे से गुजर रहा होगा, दुआएं भी मांग रहे होंगे, इबादत भी कर रहे होंगे और साथ ही साथ अच्छे अच्छे जो पकवान हैं उनका सिलसिला भी जारी होगा, क्योंकि रमज़ान को हम ठीक से लोगों को समझा नहीं पाते यहाँ पे, चूँकि हम इंग्लैंड में रहते हैं, एक डाइवर्स कल्चर है, तो लोगों को लगता है कि हम फास्टिंग ही कर रहे हैं और हम कुछ खा नहीं पा रहे। लेकिन जब फिर हम अफ्तार के जो दस्तरखान है वो सजाते हैं और उनको दिखाते हैं कि किस तरह से हर तरह की डिश और हर तरह की नेमत उस दस्तरखान पर मौजूद होती है, तो उनको पता चलता है कि ये जो रमज़ान है ये एक फेस्टिवल है। 30 दिन तक हम अल्लाह की जो नेमतें हैं उनका शुक्र भी अदा करते हैं और हाथ रोक कर एक ऐसी एक्सरसाइज में अपने आप को डालते हैं कि जिसमें ना सिर्फ हमें ये पता चलता है कि जो लोग भूख प्यास, इस दुनिया में मिलियंस लाखों में ऐसे लोग हैं जिनको भूख प्यास का सामना है, उनके दर्द का एहसास भी करते हैं, और साथ ही साथ एक अच्छा इंसान कैसे बनना है, क्योंकि रोज़े में आपको इस बात का भी ख्याल रखना पड़ता है कि आपने झूठ नहीं बोलना, आपने किसी का दिल नहीं दुखाना, हर वो अच्छाई जो है आपको ना चाहते हुए भी उसका ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि आप जैसे ही कुछ गलत करने लगते हैं आपको एक सिग्नल मिलता है, दिमाग में आता है कि आपका रोज़ा है और आपको ये बातें ज़ेब नहीं देती। तो मेरे ख्याल से अहमद मैंने काफ़ी बिल्कुल नीलम, हाँ आपने माशाल्लाह बहुत आज जो है वो थोड़ा सा अनयूजुअल स्टार्ट किया, लेकिन माशाल्लाह बिल्कुल ठीक। मेरा ख्याल है आज भी चूँकि गेस्ट तो हमारे साथ रोज़ाना मौजूद होते हैं, गेस्ट के पास जाएंगे, लेकिन किचन से हमें इस वक्त मेरा ख्याल है वो ज़्यादा आवाज़ आ रही है कि किचन में पहले चला जाए और उसके बाद जो है अपने गेस्ट को लेके आगे को बढ़ा जाए। तो अस्सलाम वालेकुम सामिया, आप भी माशाल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो बताएं कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। रमज़ान इतनी तेज़ी से निकल रहा है कि कुछ तो समझ ही नहीं आ रही कि इतना जल्दी हम लोगों के रोज़े ख़त्म हो रहे हैं। तकरीबन आधा रास्ता तो पहुंच चुके हैं और अब आज फिर इफ्तारी के लिए कुछ आइटम्स आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी। बच्चों की छुट्टियां शुरू हो गई हैं और बच्चों को चिकन विंग्स एक चीज़ होती है बहुत पसंद करते हैं, चिकन निबलेट्स बहुत पसंद करते हैं। तो आज हम लोग चिकन विंग्स बनाएंगे ओवन में। तो बिल्कुल आप इसका मेन चीज़ सिर्फ मैरिनेट है, आप मैरिनेट करके उसको ओवन में डाल दो, उसके बाद आपको नॉर्मल जो इफ्तारी बनानी है, खाना बनाना है, वो ओवन में बनता रहता है। जब तक आपका खाना रेडी होगा आपकी एक और आइटम बन जाती है। सामिया, आज की डिश खास तौर पे इसका मतलब है बच्चों के लिए आप बना रही हैं? जी, आप इसमें थोड़ा हम लोग मिर्ची कम रखेंगे, लेकिन अगर आपके बच्चों को तीखा पसंद है या आपको थोड़ा स्पाइसी पसंद है तो आप थोड़ा उसमें थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। सो बेसिकली आप चिकन विंग्स या चिकन निबलेट्स लीजिए। ये हम लोगों का कुछ बुचेस पे मेल फंक्शन हो गया था, तो मैं प्रेफर करती हूँ स्किन के बगैर, लेकिन आप स्किन के साथ भी ले सकते हैं। उसके अंदर हम लोग डालेंगे चिली सॉस, लेमन जूस, चाट मसाला, धनिया पाउडर, सॉल्ट, रेड चिली, ब्लैक पेपर, उसके साथ चिली फ्लेक्स, गार्लिक फ्लेक्स, ओरिगनो, और उसके साथ अनियन पाउडर और टमाटो पेस्ट, और उसके साथ ऑयल मिक्स करके उसको अच्छे से मैरिनेट करेंगे। सिर्फ इसके मैरिनेट मिक्स करके आपने इसको विंग्स पे लगाना है और इसको फिर आप ओवन में डाल दें और तकरीबन ये 40 मिनट्स के लिए बनेगा और 20 मिनट्स हम लोग इसको टर्न कर देंगे ताकि दूसरी साइड भी ठीक से बन जाए। अच्छा अहमद, आपको पता है सामिया जो है, जैसे हमारे क्रिकेट में जो तेज तरीन बॉलर थे हमारे शोएब अख्तर, उनको रावलपिंडी एक्सप्रेस कहते हैं। सामिया जो है ना वो कुकिंग की दुनिया की ना रावलपिंडी एक्सप्रेस है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। लंदन एक्सप्रेस है, बिल्कुल हम ये कह सकते हैं। नहीं, बहुत खूब है जो सामिया का खास तौर पे ये स्किल कि वो जितनी तेजी से और जो रेसिपी है उसको बता देती हैं और फिर उतनी तेजी से वो बना भी लेती हैं। अभी तक हमने जितनी भी रेसिपीज देखी वो बहुत जबरदस्त, फटाफट। तो मुझे मेरा कहने का मकसद ये था कि ये नहीं हो सकता कि एक ही रेसिपी हो, कुछ और भी होगा। क्या सरप्राइज पैकेज है या कुछ? मेरा ख्याल है सामिया कुछ चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी छुपा के भी रखती हैं, सरप्राइज भी रखती हैं। थोड़ा सा गेस्ट के साथ भी हम बातचीत कर लेते हैं। आज तो हमारे साथ एक उस्ताद हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, टीचर हैं जो, और ज़ियाउर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ज़िया भाई बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ज़ियाउल्लाह साहब के बारे में मैं अपने व्यूअर्स को ये भी बता दूं कि ये सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं, सोशल मीडिया पे जितने भी प्लेटफॉर्म्स पे हैं बड़ा एक्टिव हैं, उनमें जर्नलिज्म
से इनका गहरा ताल्लुक है, इनका जो मास्टर्स है, एमफिल है और अब माशाल्लाह से ये पीएचडी स्कॉलर हैं और वो सब मीडिया स्टडीज़ में है। मीडिया स्टडीज़ की जब भी बात होती है बिलखुसूस पूरी दुनिया में अब इसकी बड़ी अहमियत है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि अब जो सारी जो जंगें हो रही होती हैं, सारी जो डिस्कशंस होती हैं, सारे जो नैरेटिव्स हैं वो सोशल मीडिया के ज़रिए से और डिजिटल मीडिया के ज़रिए से बन रहे होते हैं। तो आज उसी सिलसिले में एक अहम जो शख्सियत है उनको हमने दावत दी है। ज़ियाउल्लाह साहब, ये बताएं, सबसे पहले हमने बात ही शुरू इतनी इंटेंस कर दी है ना कि सोशल मीडिया से नैरेटिव्स बन रहे हैं, डिजिटल मीडिया से ये बन रहा है, तो आपने ये पढ़ा है, आपने इसको अमली तौर पर देखा भी है, आपको लगता है वाकई ये इतनी अहम चीज़, बड़ी चीज़ बन चुकी है कि अब टीवी की भी अहमियत कम होती जा रही है इसके सामने? जी, बहुत शुक्रिया सबसे पहले, और ख़ासकर जो आपने मौजू छेड़ा है ये यकीनन काफ़ी डाइवर्स मौजू है। मैं आपको एक मिसाल दे के समझा लेता हूँ कि सोशल मीडिया बेसिकली फ़िनोमेना है क्या। टेलीविज़न जब आया तो टेलीविज़न के बाद दुनिया को हमने ग्लोबलाइज्ड विलेज कहा, बल्कि कहा गया, मार्शल मैकलुहन ने ये कहा था। और उसके बाद फिर जब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आए, इंटरनेट आया, तो इंटरनेट जो पहला इंटरनेट था उसमें आप मतलब चीज़ें तो www पे जाके इंटरनेट एक्सप्लोरर पे चीज़ें देख सकते थे, लेकिन उसमें आप पेजेस देख सकते थे, उसमें फीडबैक नहीं दे सकते थे, अपना इंटरेक्ट नहीं आप कर सकते थे उसके साथ। इंटरेक्ट, एंड दैट वाज द प्रॉब्लम। फिर इंटरनेट 2.0 जब आया तो उसमें वो फीडबैक और बाकायदा तौर पे टू वे कम्युनिकेशन शुरू हुई। तो इसके बाद मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स आए और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, और ये पिछले तकरीबन 20-25 साल की कहानी है। लेकिन इसमें जो तरक्की हुई, आपको मैं एक मिसाल ले देता हूँ कि 1 मिनट के अंदर, मतलब जब हम बात कर रहे हैं इस वक्त तो कई मिनट गुजर चुके हैं, 1 मिनट के अंदर सोशल मीडिया पे क्या होता है। तो उसके एक आर्टिकल छपा था, उसमें कहा था कि 2020 के दौरान 1 मिनट ऑन इंटरनेट, उसमें फ़ेसबुक पे लोग तकरीबन 1.5 लाख मैसेजेस जो हैं वो शेयर करते हैं और 1.5 लाख तस्वीरें अपलोड करते हैं। इंस्टाग्राम पे तकरीबन 3.5 लाख स्टोरीज अपलोड होती हैं। इंटरेस्टिंग। इसी तरह मिनट में? हाँ, इन 1 मिनट। यूट्यूब पे, आजकल यूट्यूब भी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, यूट्यूब पे तकरीबन 500 घंटे का 500 आवर्स का कंटेंट 1 मिनट में अपलोड हो रहा है। ज़बरदस्त। इसी तरह मतलब व्हाट्सएप पे आप 1 मिनट के अंदर तकरीबन 4 करोड़ लोग मैसेजेस करते हैं। मतलब आप पुराने ज़माने का इमेजिन कर ले कि जब लोग ख़त लिखते थे और उसको तो पहुंचने के लिए अंदर 4 करोड़ मैसेज। तो दिस इज़ हाउ द ह्यूमन एक्टिविटी हैज़ बिकम। इसी तरह ऑनलाइन अगर आप बिजनेसेस देख ले, अमेज़ॉन पे हज़ारों पैकेजेस शिफ्ट होती हैं 1 मिनट के अंदर। तो असल में इसने दुनिया को मतलब कनेक्ट भी कर लिया है। इस वक्त इंटरनेट के अंदर मतलब आधी से ज़्यादा आबादी ऑनलाइन है। तो ये सारे लोग रोज़ाना की बुनियाद पे फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हैं, और फिर हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का अलग यूज़ है। मिसाल के तौर पे ट्विटर पे लोग ट्वीट्स करते हैं, वहाँ पे पॉलिटिशियंस, जर्नलिस्ट, एक्टिविस्ट वगैरह बैठे होते हैं। अब इंस्टाग्राम पे लोग खूबसूरत तस्वीरें अपलोड कर रहे होते हैं। जो भी ख़वातीन अच्छे अच्छे कपड़े ख़रीद ले, कोई नया जोड़ा सबसे पहले इंस्टाग्राम पे। और अगर वो इंस्टाग्राम पे ना जाए तो वो शॉपिंग कबूल नहीं होती गाल। हाँ, वो तो बहुत सारे लोग वो सेल्फी के लिए भी मतलब वो आजकल शादियों में आपको पता है ना, वो शादियों में लोग किराए का जोड़ा ले आते हैं, तस्वीरें उठा के फिर वापस कर रहे हैं। तो चलिए, वैसे ये अच्छा ट्रेंड है कि आप थोड़ा सा लोगों को समझ आ गई है कि इतने पैसे लगाने की क्या ज़रूरत है। मुझे ये वाला ट्रेंड अच्छा लगता है कि आप रेंट पे ले आओ और फिर वापस कर दो। ये समझदारी है आजकल के दौर में, जितनी महंगाई हो उसके लिए अलग सॉफ्टवेयर्स भी हैं कि आप एडिट करें, वो दूसरे आपको खरीदने की जोड़ा खरीदने की भी नौबत ना आए। अगर आप सिर्फ तस्वीर के लिए करना चाहते हैं तो आप वो एडिट करके अब तो डाल। और ये वैसे आपने मुझे नया आइडिया दिया आज। ये फायदा होता है कि सोशल मीडिया एक्सपर्ट्स के साथ बैठने का एक नया, कि मतलब रेंट पे भी लाने की जरूरत है, आप पिक्चर में ही एडिट करो। वैसे मैंने ये सोचा नहीं था। लेकिन सेलफोन आपके पास अच्छा होना चाहिए। अगर आपके पास आईफोन हो, आपके पास अच्छे फिल्टर्स हों, तो कुछ भी किया जाए अपने से कई गुना ज़्यादा खूबसूरत। बिल्कुल। अच्छा ज़िया साहब, इसी हवाले से ये जैसे इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये इतनी ताकतवर जो है वो एक टूल है सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, और जिस तरह से आपने कहा कि उसके ज़रिए से लोग कनेक्ट भी हो रहे हैं, ये तो एक अच्छा अमल है। लेकिन उसी के ज़रिए से हम देखते हैं फिर कुछ ऐसे लोग जो उसका मनफी इस्तेमाल भी शुरू कर देते हैं। बाज़ औक़ात फ़ेक न्यूज़ फैलाई जाती है सोशल मीडिया की वजह से, और वो बहुत तेज़ी से फैलती है कन्वेंशनल मीडिया की निस्बत। तो क्या इसको किसी लेवल पे जाके कुछ बंद बांधा जा सकता है? इसके आगे कितना ख़तरनाक है ये असल में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स या मोबाइल फ़ोन या कोई भी चीज़ जो है, बेसिकली ये सारी टूल्स हैं। जिस तरह नाइफ़ है,
तो नाइफ को आप यूज़ कर सकते हैं पॉजिटिवली भी नेगेटिवली भी। तो द सेम वे दीज आर प्लेटफॉर्म्स, और ये पॉजिटिव मतलब पूरी दुनिया में इसके बड़े नेगेटिव असरात भी हैं, लेकिन चूँकि बहुत बड़ी दुनिया है, जब बहुत सारे ह्यूमंस अगर मार्केट में आप चले जाए या किसी बस स्टैंड में चले जाए, कहीं कहीं पे भी रश हो, मेला लगा हो, मेले में लोग जाके बच्चों को ले जाते हैं एंटरटेनमेंट के लिए, लेकिन वहाँ पे चोरी भी हो जाती है, कोई पॉकेट भी आपको, कोई आप हर्ट भी हो सकते हैं, वहाँ पे आग भी लग सकती है। द सेम वे तो इसके कई एंगल्स हैं इस पे जो रिसर्च आ रही है, क्योंकि एक नया फिनोमेना है, तो कई एंगल से इस पे सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से इस पे रिसर्च आ रही है। इस पे जो है वो जो हमारे जेंडर स्टडीज़ है उस पर्सपेक्टिव से आ रही है कि ख़वातीन का ये कितनी सेफ़ है, बच्चों के हवाले से कि ये बच्चों के लिए कितनी सेफ़ है, तो इस सेफ्टी के हवाले से भी, और फिर इसके कंटेंट के हवाले से जिसकी तरफ आपने इशारा किया, तो ये काफ़ी इस पे किताबें लिखी जा रही हैं, नए नए रिसर्च पेपर्स के इस पे बहुत सारे फेक न्यूज़ है, और इसको रेगुलेट करना ये भी मुख्तलिफ दुनिया की हुकूमतों के लिए एक चैलेंज है। और फिर इसके बारे में अलग सी फिर थीरीज़ हैं वो उसके अंदर कि बेसिकली ये सोशल मीडिया इसके ओनर्स कौन है, और ये असल में इसके पीछे क्या क्या मकासद है, आपका डेटा, आपकी प्राइवेसी, और अगर आप पब्लिक में चले जाते हैं कोई भी आपकी तस्वीरें कॉपी करके उसको एडिट करके कुछ भी आपके बारे में। अच्छा, आप खुद भी पीएचडी स्कॉलर हैं और आप टीचर भी हैं, बच्चों को पढ़ाते भी हैं, ये तो आपने कहा कि रिसर्चेस हो रही हैं, आपको पर्सनली खुद क्या लगता है कि क्या इसको रेगुलेट किया जाना चाहिए? क्योंकि आज़ादी का मतलब होता है मेरी आज़ादी वहाँ पर ख़त्म हो जाती है जहाँ पर दूसरे इंसान की आज़ादी शुरू हो जाती है या उसके राइट्स शुरू हो जाते हैं। अगर मैं उसके राइट्स को पामाल करना शुरू कर दूं तो मैं उसको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, ये मेरा नुक्ता नज़र है, नहीं कह सकती। आप इसको किस तरह से देखते हैं कि जब सोशल मीडिया पे अगर किसी को के बारे में लग़्व बात की जाती है या ऐसी बातें की जाती हैं जो कि उनकी इज्जत उछालने के मुतरादिफ होती हैं, तो क्या इसको आज़ादी इजहार राय में कंसिडर किया जाना चाहिए या फिर इसके आगे कोई बंद मानना चाहिए? इम्पोर्टेंट, मेरा ख्याल है इम्पोर्टेंट ये बहुत है, लेकिन इसका जवाब लेने से पहले शायद सामिया ने कुछ तैयार कर लिया है। सामिया की तरफ चलते हैं। जी सामिया, क्या रिपोर्ट है आज? हमारा चिकन मैरिनेट हो गया। आइडियली अगर आप रात को इसको मैरिनेट कर दें तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन हम लोग अभी फ़ौरन जो सब मिक्सचर्स मसाले मैंने आपको बताया थे मिक्स करके मैंने उसके अंदर लगा दिए। आप एक प्री हीटेड ओवन में एक प्री हीटेड ट्रे रखें ताकि वो भी हीट हो जाए। उस पर थोड़ा सा आप चाहे नॉन स्टिक भी हो लेकिन बेटर है थोड़ा सा ऑयल डाल लें। उसके बाद जो आपकी चिकन निबलेट्स हैं, विंग्स हैं, उनको एक लेयर में डालें और ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल दें। इस वक्त आप ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, फ्लेवर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं या प्लेन कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हम लोग इसको ओवन में डालेंगे एट 220 20 मिनट के लिए। फिर हम लोग इसको मूव करेंगे, इसको टर्न करेंगे और इंशाल्लाह ये बन जाएंगे प्रोग्राम के एंड पर। ये सामिया ने अब सामिया की वजह से ना सारा दिन रोज़ा ठीक जा रहा होता है। जैसे ही 6 बजते हैं सामिया, पहले तो मैं सामिया को जब देखती हूँ तभी मुझे रोज़ा लगना शुरू हो जाता है। अब मुझे नहीं पता इसके पीछे क्या साइंस है, ये भी साइंसदानों को इस पर कोई रिसर्च करनी चाहिए। उसके बाद सामिया ऐसी ऐसी डिशेस बना देती हैं कि हमारे व्यूअर्स में कहती हूँ लकी है कि उनको वो खुशबू नहीं जा रही। पकने से पहले ही दिल करता है कि हालांकि अभी रोज़ा नहीं खोला, लेकिन बहरहाल सामिया की यही खासियत है जिसकी वजह से वो पूरे इस्लाम चैनल उर्दू की जो ऑडियंस है उसमें मकबूल है। मैं एक बात बोल दूं कि ये जितनी हमारे व्यूअर्स तो सिर्फ यही सोचते होंगे कि ये बहुत अच्छी कुक है, इनकी जो रेसिपीज़ हैं वो ट्राई करते होंगे, इनको फॉलो करते होंगे, लेकिन ये कितनी खूबसूरत इंसान है। मेरा भी बहुत कम इंटरेक्शन हुआ है, अभी कुछ अरसे में ही मैंने इनको जानना शुरू किया, लेकिन इतनी प्यारी इंसान है ये, तभी मुझे लगता है इनके हाथ में अल्लाह ने जो है इतना जायका दिया है और इतने ज़्यादा स्किल्स दिए हैं। बिल्कुल सामिया से हम गाहे बगाहे गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी रखेंगे, उनसे पूछते रहेंगे कि आज जो वो चिकन विंग्स बना रही हैं वो कहाँ तक पहुँचे और उसके साथ जो एक सरप्राइज डिश है उसको वो कब डिस्क्लोज करेंगी। ज़िया मौजूद हैं। ज़िया से आपने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा था, तो जी ज़िया क्या कहेंगे? जी असल में नीलम आपका जो क्वेश्चन है बड़ा इंपॉर्टेंट है और बड़ा टेक्निकल भी है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इसकी लिमिट्स होनी चाहिए कि नहीं। पूरी दुनिया में फ्रीडम ऑफ स्पीच को यानी स्पीच को उसको रेगुलेट किया जाता है, चाहे अखबारात हों, चाहे टेलीविज़न हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, तो रेगुलेशन इज़ ऑलरेडी देयर। अब उसकी लिमिट्स कितनी होनी चाहिए एक फ़िलोसॉफिकल डिबेट है कि उसको आप करना चाहिए नहीं करना चाहिए, लेकिन जो चीज़ पब्लिक के हाथ में आ जाए तो उसकी रेगुलेशन ज़रूरी होती है। पूरी दुनिया में सोशल मीडिया को भी रेगुलेट किया जाता है। मिसाल के तौर पे अगर कोई व्हाट्सएप पे किसी को कोई थ्रेट भेजे, कोई किसी को जो है वो किसी की प्राइवेसी जो है वो लीक करे, किसी का पर्सनल डेटा लीक करे, तो बहुत सारे लॉज जो हैं प्राइवेसी से लेके जो सोसाइटी के अंदर जो आपका
دیگر لاز ہوتے ہیں وہ اسی طرح آن لائن بھی اپلائی ہوتے ہیں جس طرح آف لائن اپلائی ہوتے ہیں. تو اس کو ریگولیٹ کیا جاتا ہے. لیکن گورنمنٹس پر یہ تھوڑا سا مسئلہ کرتی ہیں. بعض اوقات گورنمنٹس مختلف جو ہمارے ہاں ایجنڈا اپنے ایجنڈے کے لیے وہ اپنے ایجنڈے کے لیے یوز بھی کرتی ہے اور بعض اوقات ان لاز کو وہ مس یوز کرتی ہیں جس طرح پاکستان میں یا ہمارے ہاں تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں انڈیا کے اندر یا پھر بہت سارے ممالک کے اندر گورنمنٹس جو ہیں وہ بعض اوقات اس سے مطلب اس کو مینیپولیٹ کر رہی ہوتی ہیں جو اپنے مفادات ہیں اس کا تحفظ کرتی ہیں اور جو لوگ ان کے اوپر تنقید کر رہے ہوں اور یقیناً عوام کا تو یہ رائٹ ہے کہ وہ کسی بھی گورنمنٹ کی پالیسیز کے اوپر تنقید کرے تو وہ اس کو بجائے اس کے کہ وہ ملکی مفادات کے لیے استعمال کرنے کے وہ اپنی جو حکومت کے مفادات ہیں یا ذاتی مفادات ہیں اس کو بچانے کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. مجھے چونکہ اب آج یہ ڈسکشن جاری ہے اور میرا بھی کافی زیادہ انٹرسٹ ہے کیونکہ اس سے ہم متاثر ہو رہے ہیں ہم سبھی. صرف یہ نہیں ہے کہ صرف سیاستدانوں کے بارے میں ہی لوگ آ کے کچھ بھی کہہ دیتے ہیں. جو عام انسان ہیں جن کا جو پبلک فگرز بھی نہیں ہے وہ بھی اگر سوشل میڈیا پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں تو ان کو بھی بڑی دل دکھانے والی باتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے یہ نہیں ہے کہ تنقید سے کوئی نہیں روک رہا. تنقید بالکل ہونی چاہیے, ڈبیٹ بھی ہونی چاہیے, مختلف جو آراء ہیں وہ بھی ہونی چاہیے. لیکن یہ اب کون ریگولیٹ کرے گا یا یہ کون اب اس قوم کو سکھائے گا جس کے ہاتھ میں یہ سارے انسٹرومنٹس آ گئے ہیں, سارے پلیٹ فارمز آ گئے ہیں کہ کہاں اپنے تہذیب جو ہے, کہاں اپنے کلچر جو ہے, کہاں اپنے زبان کا خیال رکھنا ہے. یہ جو مسنگ پارٹ آ رہا ہے نا اس وقت, اسپیشلی اگر ہم پاکستان کے یا آپ نے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی بات کی اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کیا انڈیا کے تناظر میں بھی ہم یہ دیکھیں تو ہمیں یہی لگ رہا ہے کہ بالکل ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے کنٹرول. جی بالکل. جس طرح آپ نے میں ایک ٹرمینالوجی میں نے یوز کی تھرڈ ورلڈ, ہم اس کو ڈیولپنگ نیشنز کہتے ہیں. ایک تھوڑا سا ڈیروگیٹری ٹرمینالوجی ہے ہمارے لوگوں کے لیے. بیسیکلی یہ بات آپ نے جو کر لی ہے بالکل اسی طرح ہے. میں نے آپ کو بتایا رشیا کے اندر سوشل میڈیا کے لیے اپنے لاز ہیں. تو میں کانفرنس میں تھا, وہاں پہ ایک رشین میری فرینڈ تھی تو وہ پیپر پریزنٹ کر رہی تھی. اس نے کہا تھوڑی دیر بعد ہم پاکستان بننے والے ہیں. تو مطلب وہاں پہ بھی کافی اسٹرکٹ رولس ہیں. حالانکہ پاکستان کے اندر یہ ابھی ریگولیٹ ہو رہا ہے. پاکستان میں لاز جو ہیں سائبر لاز جتنے بھی ہیں وہ ایک الگ اس کی اسٹوری ہے, وہ تو زیادہ مس یوز ہوتے ہیں. لیکن دوسرے ممالک کے اندر بھی یہ ہوتا ہے. یو کے اندر, اس ملک کے اندر بھی سائبر لاز کے بڑے خطرناک ہیں اور اس پہ بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں. تو فریڈمز جو ہیں وہ امریکہ کے اندر بھی اسی طرح ہے. تو ہاں پھر وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ جس ملک کے اندر ڈیموکریسی زیادہ ہو, جس ملک کی ایجوکیشن لیول زیادہ ہو, اویئرنیس زیادہ ہو, وہ تہذیب زیادہ ہو, تو اسی طرح یا کرائم ریشو کم ہو. تو یہ ساری چیزیں چونکہ سوسائٹی یا آپ کا کلچر, آپ کی کنٹری, اٹس اے کمپلیکس ہول آف مینی تھنگس. مطلب یہ بہت ساری چیزوں کا مجموعہ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے اس میں ساری چیزوں کو ہم مد نظر رکھتے ہیں. بالکل, آپ نے بڑی ہم نے اہم گفتگو کی ہے. اور احمد آپ مجھے لگتا ہے پھر سامنے ہر اہم بالکل گفتگو اہم ہوتی رہتی ہے, لیکن چونکہ میں کچن سے زیادہ قریب ہوں اور مجھے پہلے پتہ چل جاتا ہے کہ کچن میں کیا چل رہا ہے, تو بغیر کسی بھی دیر کیے بالکل سائمہ کی طرف بڑھتے ہیں. جی سائمہ, کہاں تک پہنچے ہمارے چکن ونگس؟ چکن ونگس کا نام آپ کو یاد ہے, سامیہ کا نام آپ نے سائمہ کر دیا ہے. احمد اصل میں اب وہی آپ کی والی بات کہ چونکہ بالکل روزے کے جوجو قریب پہنچتے ہیں اور اوون سے آپ کی ہم معذرت قبول کرتے ہیں. نو پرابلم. اب ہم لوگ دوسرا آج کل کافی پسند کیا جا رہا ہے ملک کیک. سو ہمارے پاس اتنا ٹائم تو نہیں ہے کہ ہم لوگ کیک بیک کر کے اس کو ٹھنڈا کر لیں کیونکہ 1 گھنٹے کا پروگرام ہوتا ہے. لیکن آپ کو میں ایک ملک کیک بنانے کا چیٹ میتھڈ بتاتی ہوں. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ پہلے سے پلین اسپنج جو ہے اس کو اگر بیک کر لیں تو اٹس پرفیکٹ. اگر نہیں کر سکتے سو کوئی بھی آپ جو شاپ بہت پلین اسپنج اگر لے لیں, آپ اس سے ہم لوگ ملک کیک بنا سکتے ہیں. سو اس کے لیے آپ کو ایک سرونگ ڈش چاہیے. اس ڈش کے اندر آپ نے میں نے یہاں پہ 2 کیک کے بڑے بڑے پیس لیے ہیں. ان کو میں کاٹ کے اس کو لیئر لگاؤں گی. اس کے بعد اس کا جو مکسچر بنے گا, ہم لوگ کنڈینسڈ ملک, ایواپوریٹڈ ملک اور شوگر اس کو مکس کر کے اس کے ہم لوگ کیک کے پیسز پہ ایک فورک کی مدد سے ہول کر لیں گے اور اس کے اوپر ہم لوگ وہ مکسچر جو ہوگا وہ ڈالیں گے اور اس کو تقریباً 4 سے 5 منٹ کے لیے رکھ لیں گے. اس کے بعد اس کے اوپر ہم لوگ ڈبل کریم کو وپ کر کے آئسنگ شوگر کے ساتھ ہم لوگ ول گیٹ سم
नाइस फ्लफी क्रीम, उसको फिर हम लोग केक के ऊपर पाइप करेंगे। और नॉर्मली मिल्क केक में जब बनाती हूँ मुझे रोज़ पेटल्स, जो गुलाब के पंखड़ी होती है शायद बोलते हैं, और पिस्ता, उसका हम लोग उसके साथ गार्निश करेंगे। तो अगर आप घर पे केक बना रहे हैं तो आपको उसको बनाने में और ठंडा करने में टाइम लगेगा, लेकिन अगर आपको सिर्फ झटपट बनाना है, कोई एकदम मेहमान आ गया है, ये ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो हर घर में होते हैं। आपको क्रीम whip करके उस पर रोज़ पेटल और पिस्ताशियो डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बेसिक अगर आप मिल्क केक बनाना चाहते हैं तो विक्टोरिया स्पंज लें, एवेपोरेटेड मिल्क, कंडेंस्ड मिल्क, शुगर उसमें डालने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि वो स्वीटेंड होता है, वो डालिए और उसके ऊपर कोई सा भी ड्राई फ्रूट काट के आप डाल दें। क्रीम की भी ज़रूरत नहीं है, आपका मिल्क केक 5 मिनट में बन जाएगा, 10 मिनट बन जाएगा। बिल्कुल नीलम, आप ये देखें, ऐसे कहा है कि मुझ जैसे इंसान के लिए जो मिल्क केक बनाने के लिए भी 2 दिन सोचता रहेगा कि कब स्टार्ट करना है, हिम्मत चाहिए होती है। और सामने कह रही है ये बस झटपट बन जाएगा। मेरा ज़हन बिल्कुल अभी तक सिर्फ चिकन विंग्स में ही था, लेकिन देखें जब हम सामिया की तरफ गए तो वो तो केक भी तकरीबन उन्होंने तैयार कर दिया, और प्रोग्राम के तकरीबन 18-19 मिनटों में 2 डिशेस जो हैं अब वो उनके हाथ से निकल रही हैं। बिल्कुल दुरुस्त किया है। हमें ब्रेक की तरफ भी जाना है। ज़िया, चले गुफ्तगू का सिलसिला तो जारी रहेगा। आप भी यहाँ पे रह रहे हैं, आपको कुछ अरसा हो गया लंदन में रहते हुए, और ये बात तो तयशुदा है कि जो फ़र्द भी अपने मुल्क को छोड़ के दूसरे ममालिक में जाता है, कम अज़ कम वहाँ पे पहले वो किचन में जाता हो या ना, यहाँ आके किचन में घुसना उसकी मजबूरी हो जाती है। तो आप यहाँ किचन का रुख करते हैं, अपनी मर्ज़ी से करते हैं या मजबूरी में ही करते हैं? जी, असल में मैं जब यहाँ पे आया तो मैं सारी ज़िंदगी तकरीबन हॉस्टलों में रहा हूँ और सफ़र में भी रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे जब आया तो देखा वो यूनिवर्सिटी अकोमोडेशन में था, तो सारे अंग्रेज़ और हमारे साथ जितने यूके के और यूरोप के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सारे बर्तन भी धो रहे थे, कुकिंग भी कर रहे। मुझे भी थोड़ी सी शर्म आई, मैंने कहा चलो हम भी तो उसके बाद मैंने ऑमलेट बनाना शुरू किया, अंडा फ्राई करना शुरू किया। पहले नहीं आता था आपको? नहीं, इससे पहले मैंने कभी ट्राई नहीं किया था कुकिंग। तो अंडा फ्राई कर सकता हूँ, ऑमलेट बना सकता हूँ, अंडा उबाल सकता हूँ, अंडे को हाफ फ्राई कर सकता हूँ। अभी तक सिर्फ ये अंडा कोई खाई है? मतलब ये सारी तरक्की हुई है? अंडे के साथ अंडा जोड़ के वो कोई ना कोई नई अंडे से रिलेटेड सारी डिशेस। हाँ, वो सारी तो थोड़ा बहुत, हाँ, चाय बना लेता हूँ, दूध पत्ती। तो बाकी ज़्यादातर मार्केट हमारे साथ, आपको पता है यहाँ पे डाइवर्स कम्युनिटीज़ हैं, तो अफ़गान से हैं, खुदा उनको ज़िंदगी दे, जिस तरह समिया ने वो इंट्रोड्यूस किया। तो बेसिकली उनकी बड़ी बड़ी तंदूर वाली रोटियाँ मिल जाती हैं, एक उठा लेता हूँ, 2 वक्त भी खा लेता हूँ। और इंडियन फूड भी मिल जाता है, पाकिस्तानी फूड, टर्किश, और हर तरह का लंदन का तो रोटी जो है ना मुझे बड़ी अच्छी लगती है। अफगान नान कहेंगे उसको? बिल्कुल, अफगान रोटी नान भी कहा जा सकता है, लेकिन वो जो उसकी शेप भी मुझे बहुत अच्छी लगती है, और वो आके वो एक ही अगर आप खरीद लें तो आपका 1-2 दिन गुजर जाता है, जैसे ज़िया ने भी कहा कि वो काफ़ी बार। लेकिन ये जो ज़िया की जो ईटिंग हैबिट्स हैं वो मुझे कुछ बल्कि कुकिंग हैबिट्स भी आपसे मिलती जुलती लग रही हैं। मैंने बोला नहीं, मैं अपनी इज्जत बचा रही थी, चुप करके बैठी थी। हमारे व्यूअर्स को आइडिया हो गया होगा वो मुख्तलिफ प्रोग्रामात में, चूँकि ये तो हो नहीं सकता कि जब भी पाकिस्तान के किसी भी शहर से कोई फ़र्द हो, ख़ासतौर पे लाहौर से जो बड़े शहर हैं, कराची, पेशावर, तो वहाँ पे खाने की बातें ना हो रही हों। तो इस वजह से कहीं ना कहीं जिक्र जब खाने का छिड़ता है तो जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको हमारी जो ईटिंग हैबिट्स हैं या और ईटिंग हैबिट्स में जो ज़िया साहब ने जो सबसे प्यारी बात की ना, इनमें उन्होंने कहा मैं चाय भी बना लेता हूँ दूध पत्ती। जबरदस्त, बिल्कुल नहीं, एक बड़ा एक वो मुश्किल। अच्छा ज़िया, वहाँ पे भी आपने चूंकि हॉस्टल्स में वक्त गुजारा, अब हॉस्टल्स में भी 2 तरह का ट्रेंड है। कुछ तो बिल्कुल स्टूडेंट इस तरह के होते हैं जो बिल्कुल हादी मेस में गए, मेस में रोटी तैयार है, खाना तैयार है, खाया। लेकिन कुछ बड़े शौकीन किस्म के भी होते हैं, वो वहाँ पे हॉस्टल्स में भी भरपूर दावतें और इस तरह का। तो अगर आपने खुद कुकिंग नहीं की लेकिन कोई दोस्तों की महफिल और इस तरह से रहे हैं? जी, वो तो यहाँ पे भी बहुत सारे दोस्त किचन में, हमारे भी शेयर्ड किचन, उसमें बहुत सारे दोस्त मुख्तलिफ रेसिपीज़ वो ट्राई करते हैं। इंडियन दोस्त हैं तो वो चिकन कढ़ाई वो बना लेते हैं। एक लेबनान की एक लड़की मेरे साथ थी अकोमोडेशन में, तो एक दिन जब मैंने जो ही उसको देखा तो बाकी तो सारे ज़्यादातर लोकल थे, लेकिन जब उसको देखा मैं बड़ा खुश हुआ कि वो अरबों के बड़े बड़े दस्तरखान होते हैं, अब ये बड़े प्यारे खाने और मैं उससे मुफ्त में ये जो स्टोरी है ना, ये यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे इस ब्रेक के बाद, और देखेंगे कि फिर उस लड़की ने क्या बनाया। और ब्रेक पर हम जा रहे हैं, लेकिन आपको वापस आना पड़ेगा अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या मिल्क केक के अलावा भी कोई सरप्राइज है सामिया के पास हमारे लिए। देखते रहिए इस्लाम चैनल उर्दू।
वेलकम बैक नाजरीन, रहमत रमज़ान ट्रांसमिशन जारी है। यहाँ पर स्टूडियोज़ में बहुत ज़बरदस्त किस्म की जो गुफ्तगू है उसका सिलसिला भी जारी है, कुकिंग का सिलसिला भी जारी है। और मेरा ख्याल है ब्रेक पे जाने से पहले जहाँ से बातों का सिलसिला टूटा था वहीं से जोड़ते हैं। हम ज़िया से कुछ खाने पीने की बातें कर रहे थे वो लबनान की एक लड़की का किस्सा था, वो फिर आप बताएं। मेरा ख्याल है वो किस्से से पहले दोबारा हमें शायद किचन की तरफ जाना पड़े, चूँकि खाने की बातें छिड़ चुकी हैं। सामिया, आप बताइए कहाँ तक हमारी जो डिशेज़ हैं वो पहुँच चुकी हैं? बिल्कुल, हम लोगों ने केक के स्लाइसेस काट लिए हैं काफ़ी मोटे मोटे, और उसको आप एक लेयर में लगा दें। उसके बाद एक फोक से आप उसमें होल्स पोक कर दें। एक दफ़ा आपने उसके अंदर होल्स पोक कर दिए, फिर ये जो आपने अपना कंडेंस मिल्क और एवापोरेटेड मिल्क का मिक्सचर बनाया है, वो अगर आप स्वीटन ले रहे हैं तो उसमें आपको शुगर डालने की ज़रूरत नहीं। अगर आप स्वीटन नहीं ले रहे तो उसमें थोड़ा सा आइसिंग शुगर डालिए। और उसके बाद हम लोगों ने ये मिक्सचर जो है इसके ऊपर पोर कर देंगे, और इसको तकरीबन हम लोगों को 10 मिनट रखना पड़ेगा कि वो 5 से 10 मिनट, ताकि वो सारा जो मिक्सचर है वो आपके केक के अंदर सोक हो जाए। अगर आप बहुत पतला स्लाइस लेंगे तो वो फिर फट जाएगा, तो थोड़ा तकरीबन जैसे about 2 इंचेस वो अगर आप लें तो वो आसानी से जो है आपके लिए इज़ मच बेटर। आप इसके इंडिविजुअल पोर्शंस भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको एक बड़े सर्विंग ट्रे में डालना है तो आप जब उसको सर्व करेंगे तो वो आसान रहेगा। अब देखें, जैसे मैं अभी डाल रही थी वो साथ साथ उसमें सोक होना शुरू हो गया है, और इसको सोक करने के बाद हम लोग इसके लिए जो व्हिप्ड क्रीम है, हम लोग उसकी वो व्हिप्ड क्रीम बनाना शुरू करेंगे। चलें, मैं देख रही हूँ कि वहाँ पे कुछ गुलाब की वो पंखड़ियाँ बिल्कुल, सामिया ने ही उसकी तरफ हमारा इशारा। बिल्कुल, ये बड़ा फैसिनेटिंग लग रहा है। मैंने हमेशा खाया तो है, लेकिन बनाने का जो प्रोसेस है, मेरी लाइल्मी के ऊपर मैं माजरत चाहती हूँ, इग्नोरेंट हूँ मैं ये कुकिंग की बहुत सारी जो होती हैं, मुझे नहीं पता होता कैसे बनती हैं, क्योंकि मैं अच्छी कुक नहीं हूँ। तो वैसे आप इतने दिन सामिया के साथ रह के मेरा ख्याल है कुछ ना कुछ तो आपका हाथ भी सीधा हो जाना चाहिए। नहीं, आज देखिए मुझे ये बात पता चली कि गुलाब की पंखड़ियाँ यूज हो रही हैं मिल्क केक में, ये मुझे पहले नहीं पता था। खुशबू भी आ रही है। मेरा ख्याल है जब हम आखिरी अशरे में और बिल्कुल आखिरी प्रोग्राम तक पहुंचेंगे तो शायद हो सकता है मैं भी के साथ आप भी खड़ी हूँ। बिल्कुल और बिल्कुल मैं प्रोड्यूसर साहिबा से ये दरख्वास्त भी करूंगा कि अगर इस तरह की भी एक एपिसोड हो जाए। सही। अच्छा, तो हम वो पूछ रहे थे कि लबनान की लड़की से आप बड़ा फैसिनेट हो गए थे, आपने कहा आज कुछ अच्छा है डिनर में, तो फिर क्या बनाया उसने? जी, वो आपने सवाल पूछा था कि वहाँ पे कुकिंग वगैरह, तो पहले तकरीबन 1 साल तो कोई नहीं था हॉस्टल के अंदर कि जो हमारे खाने बनाता हो, ज़्यादातर इंग्लिश फूड और यहाँ के लोकल फूड। तो वो एक लेबनान की एक स्टूडेंट आ गई, तो उसको देख के मैं खुश हुआ कि ये तो बड़ी खूबसूरत खाने, जिस तरह वो अरबों के बड़े बड़े वो दुम्बे होते हैं और पता नहीं क्या कुछ और चावल के वो। तो मैंने कहा इतने अच्छे अच्छे खाने बनाएगी और मैं मज़े से खाऊंगा। और बहरहाल वो जब मैं किचन गया तो उसने मुझसे पूछा, ज़िया मुझसे ने, मैंने कहा ज़िया, उसने कहा कि ये बताओ कि ये ग्रीन टी कैसे बनाई जाती है। वो डाइट पे थी। अब जब उसने मुझे, मैंने कहा आर यू प्रिंसेस, मतलब तुम कोई शहजादी हो अरब दुनिया की? उसने कहा नो। मैं कहा तुम्हें कुछ चाय बनानी। उस वक्त मेरा दिल टूटा। मैंने कहा यहाँ पे जो भी आता है आपसे भी, यानी कि हमारे से आगे भी, वो सितारों से आगे यहाँ और भी। तो बहरहाल फिर उसके बाद वक्तन फ़वक्तन दोस्त आते गए। अभी इंडियन कुछ दोस्त थे तो वो भी बनाते हैं, और कुछ हम ट्राई कर लेते हैं। कुछ वहाँ पे हमारी लोकल कम्युनिटी है वो भी प्यार देते हैं, पश्तून्स हैं और वो लोकल सवाबी के लोग हैं, उसमें वो खाना ले आते हैं। घर में कुछ अच्छी सी चीज़ बना ले तो वो ले आते हैं, लेकिन और ज़्यादातर हम बाहर से लाते हैं क्योंकि यहाँ पे काफ़ी वैरायटी मिल जाती है। अच्छा, खाने पीने की तो बात हो गई, वैसे पाकिस्तान की काफ़ी अरसे से आप चूँकि पढ़ाई में यहाँ पर मसरूफ़ हैं और पढ़ाने में मसरूफ़ है, एक्सप्लोर करने में मसरूफ़ है, पाकिस्तान की क्या चीज़ याद आती है? मौसम याद आता है, बारिशें यहाँ हर पल होती रहती हैं, लेकिन फिर भी मैं कंपैरिजन करती रहती हूँ बारिशों का भी कि लाहौर में ऐसी बारिश होती थी। क्या याद आता है पाकिस्तान में? जी, चीज़ें तो बहुत याद आती हैं। हमारा एक खूबसूरत कल्चर है, वहाँ के मौसम यकीनन बड़े खूबसूरत है। यहाँ पे हर वक्त बारिश और सर्दी, तो हम तो धूप देखने के लिए जो है वो तरसते हैं। तो बहरहाल मौसम वहाँ के काफ़ी डाइवर्स होते हैं। ऊपर से वो फूड्स की वैरायटी, वहाँ का एक ओरिजिनल टेस्ट ही है। फिर लोगों के रवैये, हमारे यहाँ
لوگوں کے ہاں وہ کمیونیکیشن بہت زیادہ ہے. وی آر کلچرلی کنیکٹیڈ, بہت زیادہ کنیکٹیڈ ہے. ایک مرتبہ میں آپ کو اسٹوری سنا, میری امی جو تھی وہ پڑوسی کے ساتھ کسی بات پہ ناراض تھی, تو میں نے اس سے امی کو بتایا کہ امی نے شکایت کی, تو میں نے کہا اس سے اگر وہ آپ کے ساتھ لڑتی ہے تو تعلق نہ رکھو اس کے ساتھ. اس نے کہا میں تو تعلق نہیں رکھتی. لاسٹ ٹائم جب وہ پچھلے ہفتے اس کی بکری بیمار ہوئی تھی تو میں گئی تھی بیمار پرسی کے لیے, اس کے بعد نہیں گئی. تو میں نے کہا کہ اچھا کہ مطلب یہ آپ کے کہ آپ تعلق نہیں ہے تعلق نہ رکھنے کے باوجود اس کی بکری کے لیے وہ وہاں پہ تشریف تو لے کے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگ ہمارے ہاں کتنے وہ سوشل کانٹریکٹس کے اندر, اور خاص کر جو ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں, ہمارے جو کلچر کوڈز ہیں, مہمان نوازی ہیں, ہمارے ویلیوز ہیں, مساجد ہیں, حجرے ہیں, جس انداز میں لوگ کنیکٹیڈ. تو یہ چیزیں جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اس شہر میں کس سے ملے ہم سے تو چھوٹی محفل ہے. تو بس تھوڑا سا وہ خیال آتا ہے. باقی الحمدللہ یہاں پہ بھی ہمارے پاکستانی جو ہے یہاں پہ بھی کمیونٹی مل جاتی ہے تو وہ ہو جاتا ہے جو وہاں کی دوری ہے. لیکن پھر بھی ظاہر ہے اپنا دیش ہوتا ہے. نیلم, جب ہم بالکل پہلے عشرے میں تھے اور زیادہ تر ہم چونکہ رمضان کا آغاز تھا, گفتگو کرتے تھے اپنے مہمانان سے بھی, آپس میں بھی رمضان کی یادوں کے بارے میں جو پاکستان میں رمضان گزرے. اب جو وقت عید کے قریب آتا جا رہا ہے تو وہ عید والی وائبز جو ہیں وہ بہت زیادہ ڈیولپ ہو رہی ہیں. یاد آتا ہے کہ بھئی جب 15-16 روزے ہو جاتے تھے تو پاکستان میں تو بالکل عید کے سوٹ لینے کے حوالے سے جو ہے وہ ایک تقاضا شروع ہو جاتی تھی کہ بھئی بازار جانا ہے, عید کا سوٹ لے کے آنا ہے. اور اس سے بھی پہلے کی اگر تھوڑی سی بات کریں, جب بازاروں میں سے بہت زیادہ کپڑے لینے کا رواج نہیں تھا تو سلوانے کے حوالے سے پھر گھر والوں کے دوپٹے لے کے جانا, ان کو رنگ کروانا, پیکو کروانا, یہ سارا. تو اب جیسے جیسے عید قریب آ رہی ہے, میں ضیاء سے بھی ضرور پوچھوں گا آپ کو کون سی چیز ایسی ہے جو پاکستان کی عید کی وہ یاد آنی شروع ہو گئی ہے؟ اچھا, یہ جو آپ نے کہا ہے نا کہ وہ تیاری اپنے بوم پہ چلی جاتی ہے, کیونکہ جو پاکستان میں مارکیٹس کا ٹائم ہے وہ عموماً 10 بجے تک ہوتا ہے, لیکن جب عید قریب آنے والی ہوتی ہے تو وہ ٹائم انکریز ہو کے 2 یا 3 بجے بھی چلا جاتا ہے. تو وہ جو رات کو روشنیاں ہر طرف نظر آتی ہیں نا, وہ مجھے بہت میں مس کرتی ہوں, فیسینیٹ کرتی ہوں. اور پھر یہ کہ ہر چہرے پہ یہ ہوتا ہے کہ کیا پہننا ہے, ہر طرف یہ گفتگو چل رہی ہوتی ہے کہ پہلے دن عید کے کہاں جانا ہے, یا اس سے پہلے جو 27ویں شب آنی ہے, پھر لوگوں نے اعتکاف میں بیٹھنا ہے. یہ ساری گفتگو جو ہو رہی ہوتی ہے نا, یہ میں تھوڑی سی ابھی مس کر رہی ہوں, کیونکہ مجھے یہاں پہ ایسی ابھی وہ والی گفتگو نہیں نظر آ رہی کہ اچھا کس نے کس مسجد میں بیٹھنا ہے, اس مسجد میں جگہ نہیں ہے, کس نے گھر میں بیٹھنا ہے. تو یہ والی ساری گفتگو میں مس کر رہی ہوں. بالکل. اور میرا خیال ہے ضیاء آپ سے اگر ہم عید کے وہاں کی جو آپ نے عید گزاری اور پھر کافی ساری عیدیں آپ نے جو ہیں وہ لنڈن میں بھی گزاری, تو کیا آپ نے مس کیا پاکستان کی عید میں اور یہاں کی عید میں؟ یہ سب سے پہلے تو عیدی عیدی آپ دیتے تھے یا لینا؟ ہم لیتے بھی تھے اور دیتے بھی تھے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ جو عیدی ہے نا, اس اب تھوڑی سی بچت تو ہو گئی, یہ بات آپ کی درست ہے کہ کم از کم یہاں پہ رہتے ہوئے وہ زیادہ بچوں کو فون نہیں آتا کہ پاؤنڈز میں بھیجیں اب عیدی ہمیں. ہاں وہ بچے کو بہرحال وہ پیسے تو کسی نہ کسی طریقے سے, آج کل ویسے بھی وہاں پہ مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے تو ہم ہی پیسے بیچتے ہیں, جو اپنی پاکٹ منی ہوتی ہے شیئر کرتے رہتے ہیں بچوں کے ساتھ. لیکن عید کی وہاں پہ بھی عید کے اندر کپڑے ملنا, ملاقاتیں اور فوڈز اور وہ ڈائیورسٹی اور چہل پہل, اور عید کی چاند رات کو, اور پھر وہ بچوں کے لیے چیزیں بنا, خود اپنے لیے بھی بچے بن کے, کیونکہ ہمارے اندر بھی ایک بچپنا ہوتا ہے. تو وہ ساری چیزیں وہ یقیناً آپ کبھی بھی یہاں پہ امیجن نہیں کر سکتے. کچھ یاد ہے آپ کو اسکول کے زمانے کے, خاص طور پہ جو عید کارڈ لکھا کرتے تھے؟ اب تو شاید وہ کلچر, وہ رواج ختم ہوتا جا رہا ہے, ایک چھوٹے سے ٹیکسٹ میسیج کے اوپر ہی سب کو فارغ کر دیا جاتا ہے. لیکن کچھ عید کارڈ لکھنا, وہ کوئی یاد آپ کو ہے؟ جی اصل میں آپ کے زمانے کا نہیں ہوں. بڑا آپ نے ضیاء آپ نے سیکسر ہے, یہ چھکا مارا آپ نے. نہیں وہ مذاق کر رہا تھا ان سے. ہم ایک ہی ایج کے ہیں تقریباً, مجھے اندازہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے عید کارڈ کا ذکر, یقیناً بچپن میں ہم بھی عید کارڈ وغیرہ نہ صرف لکھتے تھے بلکہ ہم بھی ایک دوسرے کو دوستوں کو بیچتے تھے. کوئی شعر یاد ہے آپ کو جو عید پہ آپ نے؟ ڈبے میں کیک, میری سہیلی علاقوں میں, کسی قسم کے شعر, وہ ٹرک والے, رکشے والے, تو اس قسم کے شعر ہوتے تھے. اور عید پہ ملاقاتوں کے حوالے سے کہ بڑی اچھی شاعری تھی. اب میں عید پہ
इतने सारे अशार मुझे याद थे, वो लेकिन भी तो होगा ना कि घर में अगर आप हैं या बहनें हैं या भाभियां हैं कोई भी, तो उनकी जिम्मेदारी के बस ये अब मेहंदी लगवाने ले जाओ और ये कपड़े रंगवाने की जो ये भी एक पीको एक तो जिम्मेदारी, खास तौर पे पीको मुझे करवाना। सबसे ज्यादा काम ये करना भाइयों पड़ता के था। ऊपर ये जिम्मेदारी आती है और उनको मुझे आज बड़ी तक समझ नहीं आती वो क्या, वो मशीन में डालता था और कपड़े को बस वो धागे से उसके इकट्ठे हो जाते और थे वो कुछ इस तरह रंगवाने से। की भी जिम्मेदारी, और फिर टेलर से आखिरी वक्त तक वो हाँ, आखिरी रात निगोशिएशन तक चल रही लेके आना होती उससे है। कि भाई वो सूट पहले लेके तो आना। यकीन दिला देता है कि चांद रात पे मिल जाएंगे, और चांद रात में वो कहता है कि बस अब कुछ हो गया, अब नहीं कुछ हो। अच्छा, हमारे तो फिर बात दे भी वो देता कहता था कि मैं ईद की नमाज से पहले दे दूंगा, फिक्र ना करें। होता है और वो रात ऐसे, तक इस बिल्कुल। तरह से चलता रहता था सिलसिला। तो मेरा ख्याल है जो किचन की तरफ दोबारा जाना चाहिए और कुछ वहाँ से भी अपडेट ले देते हैं। तो सामिया बताइएगा कि इस वक्त आप ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सा काम मुझे लग रहा है, कोई मेहंदी की कौन तो नहीं भर रही? हम लोग इस वक्त हमारा जो केक में प्लेन केक में मैंने डाला था कंडेंस मिल्क और एवापोरेटेड मिल्क का मिक्सचर, वो अगर आप स्क्रीन पे देख पाएंगे वो बिल्कुल उसने सोक कर लिया है और थोड़ा थोड़ा सा रह गया है। हमारे पास जो आइसिंग शुगर और क्रीम थी उसको मैंने whip कर लिया है, और उसको whip करने के बाद एक पाइपिंग बैग में, आप प्लेन चमचे से भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर एक पाइपिंग बैग से डालें तो थोड़ा वो अच्छा दिखता है। आप उसको ऊपर पाइप करते जाएं। ये बहुत इंटरेस्टिंग काम मुझे लग रहा है। ये बड़ा सेटिस्फाइंग सा लग रहा है इस वक्त, स्पेशली इस वक्त तो ये और भी सेटिस्फाइंग सा लग रहा है, ये देखना भी सेटिस्फाइंग लग रहा है। मेरा ख्याल है किचन में बर्तन धोने के अलावा तमाम काम, तमाम शायद प्याज काटना और इस तरह के कामों के अलावा बहुत सारे ऐसे काम हैं जो आप अगर करें तो बहुत आपको अहमद, इंटरेस्ट। मैंने वैसे एक बात नोटिस की है अभी ना रिसेंटली, आप बर्तन धोने का बड़ा तस्करा, मुझे लगता है आपकी ड्यूटी परमानेंट लगी हुई है। नहीं, अच्छा, आजकल तो थोड़ी सी बचत है चूँकि बिल्कुल रमज़ान है और यहाँ पे जो हमारी आजकल टाइमिंग्स चल रही हैं वो हमारे नाज़रीन को भी अंदाज़ा है, लेट शिफ्ट्स होती हैं। लेकिन बहरहाल बर्तन धोना वो शायद यहाँ से नहीं, वो पाकिस्तान में भी रूटीन में तो नहीं, लेकिन मैंने धोए हैं वहाँ पे भी बर्तन, मुझे घर में धोने पड़े थे। और फिर मैंने कहा भाई अब जब धोने ही है तो फिर क्यों बंदा रो के धोए। मतलब आपकी शादी पाकिस्तान में हुई थी? हाँ, पाकिस्तान में लेकिन ऐसा मैंने शादी से पहले धोने शुरू कर दिए। अच्छा फिर हमारी जो आंटी हैं, जो अहमद की वालिदा हैं, वो हमारी बल्कि ट्रांसमिशन भी देखती हैं बड़े शौक से, कमेंट्स भी करती हैं, तो मुझे लगता है उनको पहले से अंदाजा हो गया, उन्होंने बच्चे की तरबियत जो है ना अच्छी की है। उसको हॉस्टल में जाना पड़े, दूसरे मुल्क जाना पड़े, जहाँ भी जाना पड़े, शादी हो उसकी, सबके लिए तैयार, सबके लिए बहुत अच्छे तरीके से। तो बिल्कुल नीलम, जो हमने ब्रेक की तरफ भी बढ़ना है और फिर जो हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है वो शुरू होगा, तो ज़िया के साथ मजीद कुछ मेरा ख्याल है मुझे ऐसा लगता है कि चूंकि आप BSc स्कॉलर हैं और आप बिल्कुल एक वो हतमी मरहले में दाखिल हो चुके हैं। कॉलर है हमारे साथ, कोई उनसे बात कर लेते हैं पहले। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है? अपना नाम बता दें, कहाँ से? जी, सैयद इकबाल न्यूज़ कास्टर अर्ज कर रहा हूँ। जी सैयद इकबाल साहब, जी खुशामदीद। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि देखिए, जापान में मैं रहा हूँ और वहाँ लाल मिर्चें नहीं खाई जाती हैं, और हम लोग रमजान में पकोड़े और लाल मिर्च खा के अपना पेट का बेड़ा गर्क कर लेते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए, और यही कहना है कि ठंडा पानी ना पिए। बहुत खूब, इन्होंने बहुत क्विक सी एक टिप हमें बता दी। उन्होंने कहा ये बहुत खाने की बातें कर रहे हैं, इनको बताऊं क्या खाना क्या नहीं खाना। ये अच्छी बात है, ये हमारे व्यूअर्स का जो है वो प्यार है, वो भी है। इससे पहले कि हम ज़्यादा से वो जो इनका फाइनल वर्डिक्ट है और मैसेज भी लें स्टूडेंट्स के लिए, मीडिया स्टडीज़ के स्टूडेंट्स के लिए भी, सामिया की तरफ हम चलते हैं। सामिया, मुझे लगता है आपकी सारी डिशेस अब मुकम्मल हो चुकी हैं। हम लोग अभी सिर्फ इसकी अब गार्निश करने लगे हैं, और इसके ऊपर जाएंगे रोज पेटल्स, और उसके साथ ही हम लोग इस पे पिस्ता डालेंगे। सामिया, जब आपने पंखड़ी कहा था ना, वो बड़ा हमें अच्छा लगा, फ्रेश वाली गुलाब की पत्ती। नहीं, वो बड़ा क्यूट हमें लग रहा था। पंखड़ियाँ, लेकिन खैर ये भी अभी जब हम गालिबन जब इसको खाएंगे तो पता चलेगा। अब बिल्कुल ज़िया, हम प्रोग्राम के आखिर में आपका शुक्रिया, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए, क्या आप मैसेज देंगे हमारे नाज़रीन को? जी, नाज़रीन यही है कि मोहब्बत करें, एक दूसरे के साथ भाईचारे से रहें, और कोशिश करें। रमज़ान का यही मैसेज है कि गरीबों के बारे में, अगर आपके आसपास पड़ोसी हों, ऐसे लोग हों जो मांगते नहीं हो लेकिन आपको लगता है कि वो दे आर इन नीड, तो उन तक पहुँचे। मेरे ख्याल में यही मकसद है।
बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत मैसेज है और ये बहुत कम रमज़ान का अल्फाज भी है, में जो बिल्कुल। रमज़ान का पूरा थीम है पूरी जो है, और ये कोई कम्युनिकेशन का उस्ताद ही और बहरहाल ऐसे वो कर सकता है। क्योंकि कम्युनिकेशन का उस्ताद ये देख रहा है कि नफ़रतें तो बांटी जा रही हैं और लड़ाइयाँ हैं, तो अब मोहब्बत का पैगाम जो है वो आम करने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया, आज आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और मुझे आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला, जैसे कि आपने शुरू में हमें बताया कि 1 मिनट में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे क्या क्या हो जाता है। और सामिया की तरफ चलते हैं। सामिया, बिल्कुल हमने ब्रेक पे जाना है, लेकिन चिकन विंग्स अहमद आप देख रहे हैं मुझे तैयार यहाँ हो से चुके मुझे बिल्कुल अच्छी तरह से नज़र आ रहे हैं, कैमरे में नज़र आए ना आए, लेकिन मैंने पूरी तरह से उसको स्कैन कर लिया है। ठीक है, अभी मेरे ख्याल से हमें ब्रेक की जाने पड़ना है और हमारी ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी रहेगा और आप हमारी ट्रांसमिशन देखते रहिए, इस्लाम चैनल उर्दू भी देखते रहिए। الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروگرام رحمت رمضان میں اب تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو خوش آمدید ہے، خیر مقدم ہے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے روزوں کو، تراویح کو، قیام کو، صیام کو، جملہ عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ جتنے لوگوں نے آج روزے رکھے ہیں، قیام کیا ہے، اب تک تلاوتیں کی ہیں، ذکر و اذکار کیا ہے، جتنی بھی نیکیاں کی ہیں، اللہ کریم سے دعا ہے اللہ پاک اپنی بارگاہ میں پوری امت کی ساری نیکیوں کو، سارے کے سارے اعمال کو قبول و منظور فرمائے۔ جو ایام گزر گئے ہیں اللہ پاک اس میں جو کمی کوتاہی بے ادبی ہم سے سرزد ہوئی ہے، اللہ کریم سے دعا ہے معافی کی کہ اللہ پاک ہم سب کو معاف فرمائے۔ جو ایام، جو راتیں، جو دن، جو صبح، جو شام، جو راتیں رہ گئی ہیں، جو ایام رہ گئے ہیں، دعا ہے کہ اللہ کریم ہم سب کو بھرپور اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، وہ مہینہ جس کا انتظار رہا کرتا تھا اور انتظار ہوتا تھا، اور پورے سال ہم میں سے ہر وہ شخص اس کا انتظار کرتا تھا جس کو اللہ پاک نے دینی ذوق عطا فرمایا ہے، تلاوت کا جسے ذوق ہے، جسے تراویح اور قیام کا ذوق ہے، جسے روزہ رکھنے کا جسے ذوق مل جائے، حلاوت مل جائے، اسے یقیناً رمضان کریم کا انتظار رہتا ہے۔ تو الحمدللہ رمضان کریم کا ایک عشرہ مکمل ہو چکا، دوسرے عشرے میں ہم سب داخل ہو چکے ہیں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوسرا عشرہ واوسطہ مغفرہ، یہ مغفرت کا عشرہ ہے، یہ بخشش کا عشرہ ہے، یہ معافی کا عشرہ ہے، یہ اپنے گناہوں کو معاف کرانے کا عشرہ۔ جو آیت میں نے پڑھی، اللہ کریم کا ارشاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، کہ اے ایمان والو اللہ پاک کے سامنے سچی توبہ کو، توبۃ نصوح،
اللہ کرے کہ ہم سب کو توبت نصوح نصیب ہو، سچی توبہ۔ فرمایا کہ جو تم ایسی سچی توبہ کرو گے تو اس کے عوض میں انعام کے طور پہ اللہ پاک تمہیں کیا دیں گے؟ فرمایا کہ اللہ پاک تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دیں، تمہاری تمام خطیات کو، سیئات کو اللہ معاف کر دیں گے۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہ بھی معاف ہوں گے، اور وَيُدْخِلْ لَكُمْ جنات، اللہ پاک تمہیں جنت عطا فرمائیں گے، تمہیں جنت کی بہاریں عطا فرمائیں گے، جنت کی نعمتیں عطا فرمائیں۔ جا بجا الحمدللہ قرآن کریم کے اندر جنت کا تذکرہ ہے، جنت کے اندر ملنے والی نعمتوں کا اللہ پاک نے ذکر فرمایا ہے۔ ناظرین، جنت کیا ہے؟ جنت اللہ پاک کی خصوصی رحمت کا مظہر ہے، اللہ پاک کی خوشنودی کا مظہر ہے، اللہ پاک کی رضا خوشنودی کی علامت ہے، نشانی ہے۔ ورنہ جنت کیا چیز ہے اللہ پاک کی خوشنودی کے سامنے، اللہ پاک کی رضا کے سامنے؟ لیکن جنت ایک علامت رکھی گئی ہے، اللہ پاک کی رضا، اللہ پاک کی خوشنودی، اللہ پاک کی رحمت۔ اس لیے ہمیں حکم ہے دعا میں، آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ اللہم انی اسألک الجنہ وما قرب الیہا من قول او عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول او عمل، کہ میرے اللہ ہم آپ سے جنت کا سوال کرتے ہیں، جنت مانگتے ہیں، اور جنت میں لے جانے والا عمل، ہر وہ قول، ہر وہ فعل جو جنت کی طرف ہمیں لے جائے، جنت میں داخلے کا موجب و ذریعہ بنے، ہر ایسے عمل کا ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، ہر ایسے قول کا ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، ہر ایسی کوشش، ہر ایسے ایفرٹس کا ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، ہر ایسے ایکشن کا ہم آپ سے سوال کرتے ہیں جو جنت میں لے جانے والا۔ اس کے بالمقابل فرمایا کہ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اے اللہ میں آپ کی جہنم سے پناہ چاہتا ہوں، جہنم کے عذاب سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں۔ وَمَا قَرَّبَ إِلَيْهَا مِن قَوْلٍ أَوْ عَمَلٍ، اور ہر ایسے عمل سے، ہر ایسے فعل سے، ہر ایسے ایکشن سے جو جہنم میں لے جانے کا موجب و باعث ہو، میں اس سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں۔ ایسی جامع دعا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائیں۔ تو بہرحال ناظرین، یہ دوسرا عشرہ شروع ہو چکا ہے، اس کے بھی کئی دن گزر چکے ہیں۔ الحمدللہ بڑے خوش نصیب وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھ رہے ہیں، روزے کی برکات و انوارات سمیٹ رہے ہیں، رات میں قیام کر رہے ہیں، اور قیام کے اندر قرآن کریم کی تلاوت سنا رہے ہیں۔ بڑے خوش نصیب وہ لوگ، بڑے خوش نصیب وہ لوگ، الحمدللہ۔ بس اللہ پاک سے ہم دعا یہ کریں کہ اللہ کریم ہماری تمام عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، چونکہ قبولیت بہت بڑی نعمت ہے اللہ پاک کی طرف سے، اور یقیناً انسان کو نہیں پتہ کہ انسان کا کون سا عمل اللہ پاک کے ہاں شرف قبولیت پا جائے۔ اس لیے ہمیں حکم یہ ہے کہ ہم نیکیاں کرتے رہیں مرتے دم تک، اس کی فکر کیے بغیر، یہ ٹینشن لیے بغیر کہ ہماری یہ نیکی اللہ پاک کے ہاں قبول، ہمارا جو کام ہے وہ ہمارے ذمے، جو ہمارے حصے میں جو کام آیا ہے وہ یہ کہ ہم نیکیاں کرتے رہیں، اپنی نیکی کو بھرپور خوبصورت شاندار بنانے کی کوشش کرتے رہیں، اپنے اندر اخلاص پیدا کریں، اور سب سے جو بڑا مرحلہ ہے کہ اپنی عقیدے کو درست رکھیں۔ ناظرین، عقیدہ سارے اعمال کی صحت کا اور قبولیت کا دار و مدار صحیح عقیدے پر۔ اگر خدا نہ خواستہ عقیدے کے اندر شرک کی آمیزش ہوئی، عقیدے کے اندر فساد اگر ہے، تو آپ یقین جانیے کہ ساری نیکیاں، اس کی کوئی حیثیت، کوئی قدر و قیمت نہیں اللہ پاک کی نظر۔ اس لیے آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جتنے انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے، سب سے پہلی دعوت جو اپنی قوم کو ہر نبی نے جو دی ہے کہ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر، کہ اے لوگو اللہ پاک کی عبادت کرو، اور اللہ پاک کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی مسجود نہیں، کوئی مقصود نہیں۔ سب سے پہلا عقیدہ توحید کا عقیدہ۔ تو اللہ کرے کہ ہمارے عقیدہ توحید میں کسی قسم کا فساد نہ ہو، کسی قسم کی آمیزش نہ ہو، کسی قسم کا فتنہ نہ ہو، کسی قسم کی ملاوٹ نہ ہو۔ شاعر نے کہا ہے نا کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے کہ یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے، کہ اللہ پاک کی رضا، اللہ پاک کی خوشنودی، اللہ پاک کے پیش نظر ساری عمل، ساری نیکیاں جو ہم کریں، ہمارے پیش نظر جو چیز ہو اللہ پاک کی رضا خوشنودی۔ اب یہی وجہ ہے کہ دیکھیں روزے کا یہ جو عمل ہے، جو نیکی، اس کا اتنا بڑا مقام کیوں ہے، اس کی اتنی قدر و قیمت کیوں ہے؟
ابھی میں نے حدیث پڑھی، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو جتنے ابن آدم کے اعمال ہیں، ہر عمل اخلاص کے مطابق اسے کئی گنا کر دیا جاتے ہیں، اس کا اجر کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ کل عمل ابن آدم یضاعف، جو بھی ہم نیکی کرتے ہیں، اچھا عمل کرتے ہیں، نیک اعمال کرتے ہیں، اس کا اجر بقدر اخلاص، جتنا اخلاص اسٹرانگ ہوتا ہے، جتنا اخلاص ہمارا اعلیٰ ہوگا، اخلاص معیاری ہوگا، اتنے ہی اس عمل کا اجر بڑھا دیا جائے گا۔ آگے فرمایا کہ کتنا بڑھایا جاتا ہے؟ فرمایا کہ الحسنۃ بعشر امثالها الى 700، ہر عمل کا ثواب اجر 10 گنے سے لے کے 700 گنا تک کر دیا جاتا ہے۔ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا اخلاص کتنا معیاری ہے، کتنا اعلیٰ ہے، کتنا اسٹرانگ۔ آگے فرمایا کہ الا الصوم، جب صوم اور صیام کا ذکر آیا، اللہ پاک فرشتے سے فرماتے ہیں کہ اس عمل کو یوں ہی اس کے نام عمل میں لکھ دو، اس کا ثواب تم نہ لکھنا، اس کا اجر تم نہ لکھنا، چونکہ میرے بندے نے نیکی اور کام ہی ایسا کیا ہے، نیکی ہی ایسی کی ہے کہ تم اس کا اجر و ثواب ان کے نام عمل میں نہیں لکھ سکتے۔ 700 گنا بھی کم ہے، یعنی یہ گنے سے بہت بلند و بالا عمل ہے کہ اس کا اجر و ثواب گنتیوں میں نہیں لکھا جا سکتا۔ کوئی ایسی گنتی اور کاؤنٹنگ نہیں ہے جو ایک روزے دار کے روزے کا ثواب لکھا جا سکے، اس کا بدل ہو، اس کا صلہ ہو، نہیں۔ فرمایا کہ الا الصوم فانہ لی وانا اجزی بہ، چونکہ اس بندے نے روزہ صرف میری خاطر رکھا ہے، میری رضا کے خاطر رکھا ہے، مجھے خوش کرنے کے لیے رکھا ہے، میری رضا خوشنودی کے لیے رکھا ہے۔ وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، اور جب چونکہ عمل اتنا اونچا اور اعلیٰ ہے، بلند و بالا ہے، تو اس کا اجر میں خود اپنے بنفس نفیس اپنے ہاتھوں سے پیش کروں گا اپنے بندے کو۔ اندازہ لگائیے ناظرین کہ آخر کیا بات ہے اس روزے کے اندر، صیام کے اندر، کون سی ایسی چیز ہے؟ وہ یہ ہے کہ دیکھیں روزہ جب ایک بندہ رکھتا ہے تو واقعی وہ روزہ اللہ پاک کے لیے رکھتا ہے، یعنی اخلاص کی انتہا درجہ معیاری اخلاص ہوتا ہے ایک بندے کے اندر جب وہ روزہ رکھتا ہے۔ چونکہ آپ دیکھیں نا، آدمی بہت آرام سے اپنے گھروں کے اندر، کمروں کے اندر کھا پی سکتا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا، کوئی سی کیمرہ نہیں لگا ہوا ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، پیچھے کوئی جھانک نہیں رہا ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا اسے، بڑے آرام سے وہ پانی بھی پی سکتا ہے، وہ کھانا بھی کھا سکتا ہے، اور اس کے باوجود لوگوں میں روزہ دار اپنے آپ کو پیش کر سکتا ہے، روزہ دار بنا کے۔ تو ایک بندہ شدید پیاس کے عالم میں، شدید بھوک کے عالم میں کیوں نہیں کھاتا؟ ایک بائٹ بھی کھانے کو تیار نہیں ہوتا، ایک گھونٹ پانی پینے کو تیار نہیں ہے۔ کون سی ایسی طاقت ہے، کون سی ایسی چیز ہے، کون سا ایسا جذبہ ہے، کون سی ایسی جو اسے روک رہی ہے؟ بندہ کہتا نہیں نہیں نہیں، اس کا نفس جب اسے آمادہ کرتا ہے کھا لو، تو کیا کہتا ہے کہ نہیں نہیں، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، معلوم ہے، لیکن اللہ پاک تو دیکھ رہے، اللہ پاک تو ہے میرے ساتھ، بے شک اس کمرے میں، اس روم میں، اس ہال میں کوئی نہیں ہے، کوئی انسان نہیں، لیکن اللہ پاک تو مجھے دیکھ رہا ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں نہیں کھا سکتا، میں پانی ٹچ نہیں کر سکتا، میں کھانا ایک بائٹ بھی نہیں کھا سکتا، ایک لقمہ نہیں کھا، کیوں؟ وہ طاقت، وہ انرجی، وہ اسپرٹ، اور وہ اسپرٹ اللہ پاک ہمارے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں ناظرین، تقوی کی اسپرٹ۔ علماء نے لکھا ہے کہ دیکھو تقوی کوئی عمل نہیں ہے، تقوی ایک مزاج کا نام ہے، کہ آپ کے مزاج میں تقوی پہ، آپ کا مزاج سراپا تقوی بن جائے، آپ کی طبیعت شریعت بن جائے۔ تقوی کیا ہے؟ مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کہ میں تقریر سن رہا تھا، آپ نے بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی کہ جانتے ہو تقوی ایک خلش کا نام ہے، کہ انسان کے اندر ایک خلش پیدا ہو جائے کہ کہیں خدا نہ خواستہ میرا اللہ مجھ سے ناراض تو نہیں ہو رہا، مجھ سے کوئی ایسا عمل سرزد تو نہیں ہو رہا جس سے میرا رب مجھ سے ناراض، کہیں میرا عمل، کہیں میرا یہ ایکشن، کہیں میری یہ ایکٹنگ، کہیں میرے رب کی ناراضگی کا موجب باعث تو نہیں، یہ خلش پیدا ہو رہی۔ تو یہ رمضان کا مقصد، روزے کا مقصد فرمایا کہ لعلکم تتقون، اے لوگو شاید کہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ معلوم ہوا کہ روزہ، اس کا مقصد، اس کی غرض و غایت تقوی کا حصول ہے، تقوی اچیو کرنا ہے ہم نے۔ اور استاد کہا کرتے تھے کہ یہ وہ مہینہ ہے
کہ اس مہینے میں ہمیں اللہ پاک کو راضی کرنا ہے، اللہ پاک کو راضی کرنے کا مہینہ، اللہ پاک کو پانے کا مہینہ، اللہ پاک کے احکام کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کا مہینہ، اور اللہ پاک کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگنے کا مہینہ ہے۔ صبغۃ اللہ، اللہ پاک کا رنگ۔ اللہ پاک کا رنگ کیا ہے؟ تقوی، ایمان، عمل صالح۔ تقوی ایک ایسی صفت ہے ناظرین کہ قرآن کا اگر آپ مطالعہ کریں، آپ تلاوت کریں، آپ غور و فکر کریں، تدبر کریں، فرمائے کہ تقوی اصل میں ایسا معیار ہے کہ اگر کسی کے بارے میں یہ جاننا ہو کہ کون شخص اللہ کا ولی ہے کہ نہیں، بہت آسان طریقہ ہے۔ قرآن نے اس کا تذکرہ کیا کہ ولی کون ہے، اولیاء کون۔ ایک تو ہم لوگوں نے ولی اولیاء بنا رکھا ہے خود ساختہ۔ قرآن کہہ رہا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون۔ سنو سنو، غور سے سنو کہ جو اللہ والے ہیں، اللہ پاک کے جو دوست ہیں، اولیاء ہیں، ان کے لیے کوئی خوف نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی ملال، نہ دنیا میں نہ آخرت۔ خوف ہوتا ہے فیوچر کے حوالے سے، اور غم ہوتا ہے ماضی کے حوالے سے۔ تو نہ تو ان کو ماضی کے کسی واقعے پر غم ہوگا، نہ ان کو فیوچر کے کسی آنے والے کسی حادثے کا خوف ہونا چاہیے۔ کون ہیں اولیاء؟ کون ہیں اولیاء؟ قرآن مجید، آئیے ہم پوچھیں، قرآن سے پوچھیں۔ فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ صرف دو صفت کوالٹی ہونی چاہیے اللہ پاک کے ولی بننے کے لیے۔ فرمایا کہ وہ لوگ ولی ہیں، اولیاء ہیں جو ایمان والے ہیں اور جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ ایمان و تقوی، صرف دو صفت۔ آج ہم نے کن کو ولی بنا رکھا ہے؟ کن کو ولی سمجھ رکھا ہے؟ جو کپڑے نہ پہنے، گندے رہیں، گند کھا رہے ہوں، اللہ اکبر، عجیب عجیب حرکتیں کر رہے ہوں، جو نماز نہ پڑھتے ہوں، جن کو کلمہ ہم کہتے ہیں بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے، بڑی اونچی سرکار ہے، ملنگا سرکار، شلوار والی سر، پتہ نہیں کیسی سر، ان کو ہم نے ولی مانا ہوا ہے۔ جن کو نماز کا پتہ کوئی نہیں، جن کو روزے کا پتہ کوئی نہیں، جن کو کلمے کا پتہ۔ آئیے ہم آپ قرآن سے پوچھتے ہیں کون ہے ولی؟ فرمایا کہ ان اولیاؤہ الا المتقون۔ تقوی، متقی کے علاوہ اور ولی ہو کون سکتا ہے؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ متقی لوگ ہی اللہ کے ولی ہیں، جن کی زندگی ایمان عمل صالح کے ساتھ آراستہ ہے۔ تقوی والی زندگی، پاکیزہ زندگی۔ تقوی کسی کہتے ہیں ناظرین؟ میں نے ابھی عرض کیا کہ تقوی کے کئی ترجمہ، کئی معنی، مفہوم آپ بیان کر سکتے ہیں۔ تقوی خلش کا نام ہے، تقوی ایک مزاج کا نام ہے۔ پورے قرآن و احادیث کی تعلیمات کو ایک لفظ میں آپ کسی کے سامنے پیش کرنا چاہیں، وہ کیا ہے؟ تقوی۔ پورے قرآن مجید اور احادیث نبویہ کا خلاصہ، ساری تعلیمات اسلامیہ کا خلاصہ تقوی۔ تقوی کیا ہے؟ تقوی گناہ سے بچنا، معصیت سے بچنا۔ گناہ کیا ہے ناظرین؟ گناہ سے ہمیں کیوں پاکیزہ زندگی گزارنے کی تاکید کی گئی ہے؟ کہ ایک بندہ مومن کی زندگی گناہوں سے پاک گزرے، گناہوں سے پاک ہو جائے۔ اسی لیے اللہ پاک نے یہ مہینہ ہمیں عطا فرمایا، چونکہ گناہ ہی وہ چیز ہے ناظرین، معصیت ہی وہ چیز ہے جس سے اللہ پاک کا غیظ و غضب اترتا ہے، جس سے نحوست اترتی ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ دیکھو گناہ ایسی چیز ہے کہ گناہ پر پکڑ تو ایک الگ چیز ہے، اللہ معاف کر دیں اپنے فضل سے، ہمیں دعا کرنی چاہیے، وہ ایک الگ ہے کہ اللہ پاک کے یہاں اس کی پکڑ ہوگی، اس کے بارے میں سوال ہوگا، وہ اخروی اعتبار سے۔ فرمایا کہ دنیاوی اعتبار سے، مادی اعتبار سے ہر گناہ اپنی ذات میں اتنی نحوست والا ہے، اتنی گندگی ہے گناہ میں، اتنی ناپاکی ہے گناہ میں، اتنی ناپاکی ہے، اتنی پلیدگی ہے، پلید ہے ہر گناہ، اور اس کی نحوست سے انسان نہیں بچ سکتا۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو چھوٹا نہ سمجھو، کیوں؟ کیا پتا اسی پر اللہ پاک کی اسی کی وجہ سے تمہاری پکڑ ہو جائے۔ قرآن نے ایک جگہ ارشاد فرمایا، دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی اقوام کا ذکر فرما کر فرمایا کہ فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، جتنی قوموں کو ہم نے پکڑا ہے ان کی شامت اعمال کی وجہ سے، ان کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے پکڑا۔ کسی کو ہم نے ہلاک کر دیا، کسی کو غرق کر دیا، کسی پر آسمان سے پتھر کی بارش فرما کر دی، سب تباہ و ہلاک و برباد کیوں ہوئے؟ اپنے گناہوں کی وجہ سے،
اس لیے کہ وما ظلمہم اللہ، اللہ پاک ظلم نہیں کیا کرتا، اللہ پاک کی عادت شریفہ نہیں ہے ظلم۔ وما ربک بظلام للعبید، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا پروردگار ذرہ برابر کسی بندے پر ظلم نہیں کرتا۔ آج دیکھیں جس دنیا میں ہم اور آپ رہ رہے ہیں، اور یہ دنیا اتنی بے سکونی، بے چینی، بے کلی کی شکار کیوں ہے یہ پوری کی پوری دنیا؟ اس کا بہت سمپل سا جواب کہ گناہوں کی وجہ سے، گناہوں کی وجہ سے۔ شاید ہم یہ سمجھتے ہوں کہ ہم نے گناہ کیا، بات آئی گئی ختم، نہیں، بات ختم نہیں ہوئی۔ معصیت کی نحوست، یقین کریں جس سرزمین میں نحوست ہوگی، جس وقت میں گناہ کیا جائے گا، اس کی نحوست ختم نہیں ہوتی، اس کی نحوست بسا اوقات کئی جنریشن تک اس کی نحوست چلتی۔ تو تقوی کسی کہتے ہیں گناہوں کو چھوڑ دینے کا نام تقوی۔ آج الحمدللہ عبادات کے حوالے سے ہماری بڑی توجہ، کسی نہ کسی درجے میں ہم متوجہ ہوتے ہیں عبادات کی طرف، اعمال کی طرف، کہ ہم تسبیح پڑھ لیں، ہم سورہ یاسین شریف کی تلاوت کر لیں، ہم مزید قرآن کی تلاوت کریں، ہم صدقات دیں، ہم یہ نیک عمل کریں، ہم یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ الحمدللہ بہت اچھی بات، بہت اچھی بات ہے، کرنا چاہیے۔ اللہ کرے کہ تلاوت کلام پاک کی ہمیں توفیق، اس کا ہم مطالعہ کریں، اس کی تلاوت کریں، اس کو سمجھیں، اس کو تجوید کے ساتھ پڑھیں، اس کو عمل کریں، پھر اس کو پھیلائیں۔ علماء نے لکھا ہے کہ قرآن مجید کے 5 حقوق ہیں ہم پر۔ سب سے پہلا حق، اس پر ایمان لایا جائے، الحمدللہ ہم لوگ صاحب ایمان ہیں۔ دوسرا حق، اس کی تلاوت کی جائے۔ تیسرا حق، اس کو سمجھا جائے، اس کے مفاہیم کو، اس کے معانی کو، مطالب کی انڈرسٹینڈنگ ہو، فہم ہو۔ چوتھا حق، اس پر عمل کیا جائے۔ سب سے بڑا حق قرآن مجید کا، یہ عمل کی کتاب ہے، یہ ایکشن کی کتاب ہے، یہ زندوں کی کتاب ہے۔ ہم نے اس کو آج مردوں کی کتاب بنا رکھا ہے۔ کسی کا انتقال ہو جائے تو بس ختم ہم نے کر دیا، 2 ختم، 4 ختم، 5 ختم، ہم نے مردوں کے نام، ہم اس کتاب کو نامزد کر دیا۔ یہ تو زندوں کی کتاب بن کر آئی تھی۔ قرآن نے تذکرہ کے سورہ یاسین شریف، لِتُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ڈرائیے ان لوگوں کو جو زندہ ہیں۔ یہ زندوں کی کتاب ہے، ہم نے اس کو مخصوص کر دیا مردوں کے۔ آپ بے شک مردوں پر بھی پڑھیں، ان کے لیے ایصال ثواب کریں، زیادہ زیادہ قرآن پڑھ کے ان کے لیے ایصال ثواب کریں، بہت اچھی بات، بہت اچھی بات۔ لیکن یہ زندوں کی کتاب تھی، یہ اللہ پاک کے قوانین کی کتاب تھی، یہ دستور کی کتاب تھی کہ ہاؤ ٹو لیو یور لائف، ہم اپنی زندگی کیسے گزاریں، صبح شام رات 24 گھنٹے کی زندگی کیسی ہو، تجارت کیسی ہو، زراعت کیسی ہو، حکومت کیسی ہو، سیاست کیسی ہو، نکاح اور شادی کیسے ہو، کاروبار کیسے ہو، معاشرت کیسا ہو، معاملات کیسے ہوں، معیشت کیسی ہو۔ یہ زندوں کی کتاب تھی، ہم نے اس کو مخصوص مختص کر دیا مردوں کے لیے۔ تو 5 حقوق ہیں ہمارے قرآن کے اوپر۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ بہت اچھی بات ہے نیکی کی طرف توجہ رکھنا، نوافل کا اہتمام کرنا، نوافل ذکر کرنا، نفل نماز پڑھنا، نفل اعمال کرنا، بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ اضافی ہے۔ نفل کی میننگ ہوتا ہے اضافی۔ اصل جو چیز فرض تھی، گناہوں سے بچنا فرض عین ہے ناظرین۔ اس لیے حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک حدیث میں ایک صحابی نے عرض کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں سب سے بڑا عبادت گزار بننا چاہتا ہوں، سب سے بڑا میں عبادت گزار کیسے بن جاؤں؟ اس کے لیے مجھے نسخہ بتلائی، کوئی ایسا عمل بتلائیے۔ آپ نے عجیب جملہ ارشاد فرمایا، آپ نے یہ نہیں فرمایا کثرت سے نماز پڑھو، آپ نے یہ نہیں فرمایا کثرت سے تلاوت کرو، آپ نے یہ نہیں فرمایا کثرت سے صدقہ دیا کرو، کثرت سے وظیفہ پڑھا کرو، کثرت سے ذکر اذکار کیا کرو۔ آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ اتق المحارم تکن اعبد الناس، گناہوں سے بچو، محارم سے بچو، معصیت سے بچو، ناجائز حرام کاموں سے بچو، اللہ پاک کے سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ۔ قربان جائیے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان عالی شان پر۔ یہ دین کا مزاج، دین کا مزاج یہ ہے کہ ایک مسلمان کی زندگی پاکیزہ زندگی، اور اسی پاکیزگی کو تقویٰ کہا جاتا ہے، اسی کو تقویٰ کہا جاتا ہے کہ آپ کی زندگی سراپا پاکیزہ،
اور یہی وجہ ہے کہ جتنے اعمال ہم کرتے ہیں، ہر نیکی ہر عبادت کا جو ہمیں مقصد بتلایا گیا، سورہ بقرہ کے اندر وہ آیت موجود ہے کہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے انسانوں، یہاں مسلمان نے سارے انسانوں کو خطاب کیا گیا، کائنات کے ہر انسان سے خطاب ہے، اے سارے کے سارے انسانوں سنو، عبادت کرو اپنے اس رب کی جس نے تم کو پیدا کیا ہے، جو خالق ہے تمہارا، جو مالک ہے تمہارا، جو کریٹر ہے تمہارا، جو رب ہے تمہارا، اور نہ صرف تمہارا، تمہارے آباء و اجداد کا بھی، تم سے پہلے لوگوں کا بھی۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے جو ان کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کالر السلام علیکم مفتی جی وعلیکم صاحب، السلام۔ رمضان مبارک سب کو۔ بہت پیارا پروگرام کر رہے ہیں آپ۔ بہت شکریہ جی، دل بہت نہیں شکریہ، کر رہا کہ بیچ میں انٹرپٹ کروں، سنتے ہی جائیں آپ کے پیارے بیان کو۔ بہت شکریہ۔ مفتی صاحب ایک گزارش کرنی ہے، جہاں ہم اتنی عبادات اور ایک دوسرے کی کر رہے ہیں، دل تڑپ رہا ہے۔ پیچھے پاکستان میں لائف سیونگ میڈیسن نہیں مل رہی ہیں، ہمارے وہاں پہ کچھ لوگوں کی بہت سخت شدت سے ان کو تڑپ ہو رہی ہے۔ یہ ہمارے پاکستان میں کیا ہو رہا ہے کہ اب میڈیسن بھی ایسی نہیں مل رہی ہیں۔ پلیز دعا کریں کہ ان کو کچھ ان کی ہیلپ ہو جائے۔ سوری، سوال کیا تھا آپ کا بہن؟ ہیلو جی سوال کیا تھا آپ کا؟ جی، سوال میرا نہیں ہے، میرا کوشچن نہیں ہے، میرا صرف یہ ہے، التجا ہے سب سے کہ دعا کریں کہ اچھا ہمارے دعا کریں، پیچھے- ٹھیک، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، جزاکم اللہ میری بہن، اللہ کریم آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور واقعی یہ مہینہ غمخواری کا مہینہ ہے، یہ ایک دوسرے پر ترس کھانے کا مہینہ ہے۔ بہت اچھا آپ کا جذبہ، بہت اچھی بات، بہت بہت شکریہ میری بہن، جزاکم اللہ خیر۔ اللہ کرے کہ ہم سب جو ہے اسی جذبے کے ساتھ سرشار ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جو صورتحال ہے، مختلف ممالک کی بھی صورتحال اسی طرح تقریباً ہے، لیکن ظاہر ہے کہ پاکستان سے تعلق ہے، وہاں ہمارے عزیز و اقارب رہتے ہیں، رشتہ دار رہتے ہیں، وہاں جو صورتحال اس وقت بہت ہی خطرناک صورتحال ہے، خاص کر کے معاشی حوالے سے لوگ پریشان حال ہیں، روزہ اور افطار اور سحور، بے شمار ایسے لوگ ہیں۔ بہرحال میری درخواست ہے، آپ کی ریکویسٹ میں آگے فارورڈ کرتا ہوں، شیئر کرتا ہوں کہ جتنے لوگ سن رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ ایک تو آپ دعا کریں اللہ پاک سے کہ اللہ پاک اپنے غیب سے ان کی نصرت فرمائے، ان کی مدد فرمائے، اور جتنی ان کی ضرورتیں ہیں اللہ پاک غیب سے اس کو پورا فرمائے، اور اللہ کریم پورے ملک کو جو ہے امن و امان کا اللہ پاک گہوارہ بنا دیں، پوری امت مسلمہ کو اللہ پاک ایک اور نیک بنا دیں، کوئی کسی کا محتاج نہ ہو۔ اللہ پاک جو ہے ساری ضرورتوں کو، ہر ضرورت مند کی ہر ضرورت کو اللہ غیب سے پورا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ میری بہن، آپ بھی دعا کریں اور میں بھی دعا کروں، تمام جتنے لوگ اس وقت روزے کیا، بہت قبولیت کی گھڑی ہے ناظرین، یہ عصر سے لے کے مغرب تک کا وقت جو ہے بہت قبولیت کا وقت ہے، بہت قبولیت کا وقت۔ حدیث میں کس کس طریقے سے روزے دار کی اللہ پاک نے شان بیان کی ہے، فضیلت بیان کی ہے۔ ایک حدیث میں فرمایا کہ لَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ من مسک۔ اللہ کریم، یہ حدیث قدسی ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ روزے دار کی شان تو بہت بلند و بالا ہے، روزے دار کے منہ کی بو، کہ روزی کی وجہ سے پیٹ اس کا خالی ہوتا ہے، اس کی وجہ سے منہ میں ایک جو طبعی بو ہوتی ہے، اللہ پاک کو مشک سے زیادہ وہ پسند، مشک کے مقابلے میں زیادہ وہ عزیز۔ اندازہ لگائیں کس کس طریقے سے اللہ پاک نے روزے دار کی فضیلت اور روزے دار کی شان بیان کی۔ تو اللہ کرے کہ ہمارے روزوں کو شرف قبولیت حاصل ہو اللہ پاک کی طرف سے۔ تو ناظرین، میں عرض کر رہا تھا کہ جو آیت میں نے پڑھی، دیکھیں یہ مغفرت کا عشرہ ہے، ایک عشرہ ہمارا ختم ہو گیا، ہم نے ضائع کر دیا، گزر گیا ہم سے، یہ دوسرا عشرہ ہے، اور اتنی تیزی سے ایام دن گزر رہے ہیں کہ اندازہ نہیں تھا ہمیں کہ اس قدر تیزی کے ساتھ رمضان گزرے گا۔ صبح ہوئی، شام ہوئی، روزہ ایسا گزرے پتہ ہی نہیں چل رہا بالکل۔ ایک تو موسم اتنا شاندار الحمدللہ، کھانے پینے کی چیزیں، ہر چیز ہمیں اللہ پاک کی طرف سے میسر ہیں۔ ناظرین، ہم واللہ کہہ رہا ہوں، آپ دنیا کے حالات کا اگر جائزہ لیں، اس وقت حالت حاضرہ دیکھیں اور پھر اپنا جائزہ کہ اللہ کی قسم آپ یقین کریں کہ اللہ پاک نے گویا ہمیں مالی اعتبار سے، ہر اعتبار سے گویا جنت میں رکھا ہوا۔ الحمدللہ کسی چیز کی ہمیں کمی نہیں، تو ہمیں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ پاک کا شکر ادا کریں کہ میرے مولا، میں اس قابل نہیں تھا، میں ڈیزرو نہیں کرتا تھا کسی بھی نعمت کا، جتنی نعمتوں کی بارش مجھ پہ ہو رہی ہے میرے مولا، میری ڈیزرونگ سے بہت بلند و بالا، کسی نعمت کا میں ڈیزرو نہیں کرتا۔ تو اللہ پاک کو منانے کا مہینہ ہے ناظرین، سچی توبہ کرنے کا مہینہ، ہر دن ہر رات ایسا کریں، کم از کم 2 رکعت تنہائی میں پڑھ کے صلاۃ التوبہ پڑھ کے اللہ پاک سے معافی مانگیں۔
استغفار کریں، کثرت سے استغفار، کثرت سے استغفار، کیونکہ میں نے ابھی عرض کیا کہ گناہ ایک ایسی چیز ہے جو تمام ناکامی، تمام ہلاکت، تمام بربادی، تمام نحوست کا اسی پر دار و مدار۔ جتنی بھی نحوست ہے یہ ہمارے گناہوں کی نحوست، ہمارا کوئی کام نہیں ہوتا، دنیا بھر کے آج مسائل میں ہم گرے ہوئے ہیں، بچے بچیاں گھروں میں ہیں، ان کے رشتے اچھے نہیں آتے، بچوں کی تعلیم کے حوالے سے، بچوں کے اخلاق کے حوالے سے، معاش کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے، مزاج کے حوالے سے، کوئی کسی کا ہم مزاج نہیں ہو پاتا، وفا نہیں ہمارے معاشرے میں، ادب نہیں، یہ ساری چیزیں ہیں۔ پتہ ہے اس کی سب سے بڑی وجہ ہمارے گناہوں کی نحوست ہے۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ اللہ پاک سے گناہوں کی معافی مانگیں، سچی توبہ کریں۔ سچی توبہ سے مراد کہ فوری طور پہ آپ گناہ چھوڑ دیں، جس گناہ میں بھی آپ ملوث ہیں، مبتلا ہیں، فوری طور پہ چھوڑیں۔ اس گناہ پر آپ کو شدید شرمندگی ہو اور آئندہ اس گناہ کے قریب نہ جانے کا عزم مصمم کریں۔ یہ 3 شرط ہے توبہ کی۔ اور آخری شرط ہے کہ حقوق العباد ادا کریں لوگوں کو۔ تو ناظرین انشاءاللہ پھر اگلے پروگرام میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ اپنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔